انہوں نے شرعاً بھی غلط کیا, قرآن کے حکم کے خلاف کیا, اللہ رسول کے خلاف کیا, اور قانوناً بھی خلاف کیا. لہذا میں اس ناانصافی کے خلاف کھڑا ہوں. تو سنہری لفظوں میں جج نے لکھا کہ آج کی فلاں فلاں تاریخ کو اسلام جیت گیا اور مسلمان ہار گیا. کیا لکھا؟ زور سے بولو. اسلام جیت گیا, اسلام جیت گیا اور مسلمان ہار گئے. اللہ اکبر. اور وہ جج کون تھا؟ انگریز جج تھا, انگریزوں کا زمانہ تھا. تو انصاف اور عدل قرآن سکھاتا ہے. ایک شخص حضرت عمر کی بارگاہ آیا, ایک یہودی اور مسلمان کا جھگڑا ہو گیا کسی مسئلے کو لے کر. وہ یہودی جو ہے رسول اللہ کی بارگاہ میں آیا کہ چلو تمہارے رسول کی بارگاہ میں چلتے, تمہارے رسول ہمارے تمہارے درمیان جو فیصلہ کریں گے وہی مان لیں گے. وہ مسلمان بھی آیا, سرکار نے